عورتوں کے لیے ایک نمونہ بنیں گی. یاد رکھیں یقیناً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہیں, لیکن ظاہر سی بات ہے بہت سارے ایسے معاملات ہیں جہاں عورتوں کو دیکھنا پڑیں گا امہات المومنین کو, ہے نا, تو ظاہر سی بات ہے وہاں پتہ چلیں گا. جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں جاتے تو کیا کرتے, تو ابو امہات المومنین صحابیات مجلس میں جاتی تو کیا کرتی, ظاہر سی بات ہے عورتوں کے لیے نمونہ بنیں گی. جہاں نبی مخصوص آداب بتا رہے ہیں مجلس میں جانے کے, وہیں امہات المومنین ایک عورت ان آداب کا کیسے لحاظ رکھی اور پریکٹیکل نمونہ بن رہی ہے. ظاہر سی بات ہے نفوس کو ان زندگیوں کا مطالعہ کرنا, اسٹڈی کرنا, پڑھنا ہمارے لیے ضروری ہے. آئیے امہات المومنین کی فضیلت کے تعلق سے اللہ رب العزت قرآن نے فرماتا اور بیان کرتا سورہ احزاب آیت نمبر 6 کے اندر, اور اللہ